و میں حاجر اور جو کوئی ہجرت کرے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں یا جد وہ پائے گا فی الف زمین میں مراغمن پناہ کی جگہ مراغمن پناہ کی جگہ کثیرن بہت زیادہ وسع اور بڑی وسعت پائے گا وَمَنْ يَخْرُجْ اور جو کوئی نکلے مِنْ بَيْتِهِ اپنے گھر سے مہاجرن ہجرت کرتے ہوئے اِلَى اللَّهِ اللہ کی طرف وَرَسُولِهِ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ثُمَّ يُدْرِكُهُ الْمَوْتِ ثُمَّ پھر يُدْرِكُهُ آپ پکڑے اس کو الموت موت پھر اس کو موت پکڑ لے فقط تو یقیناً وقع واقع ہو گیا واجب ہو گیا اجرہ اس کا اجر اللہ اللہ پر فقط وقع اللہ تو تحقیق یقیناً اس کا اجر اللہ پر واجب ہو گیا وک اور ہے اللہ رب العالمین غفور اور رحیمہ بہت زیادہ بخشنے والے رحیمہ اور نہایت رحم کرنے والے میرے بھائیوں گزشتہ سبق جو ہم نے پڑھا تھا اس سبق میں اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کا تذکرہ فرمایا جو مکہ مکرمہ کے میں موجود تھے یا مکہ کے اڑوس پڑوس علاقوں میں تھے وہ ایمان تو لے آئے تھے مسلمان تو ہو گئے لیکن جب اللہ رب العالمین کی طرف سے اس بات کا حکم دیا گیا کہ مکہ کو چھوڑ دو یہاں حالات تمہارے لیے سازگار نہیں ہیں مکہ کو چھوڑ کے مدینہ کی طرف ہجرت کر جاؤ تو انہوں نے اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم ہونے کے باوجود وسائل ہونے کے باوجود ہجرت کی طاقت ہونے کے باوجود ہجرت نہیں کی تھی ان لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے پچھلے سبق میں ہم نے پڑھا کہ اپنا فیصلہ سنایا تھا کہ یہ لوگ وہ ہیں کہ جو اپنی جان پر ظلم کرنے والے ہیں اللہ نے ان کو ظالم قرار دیا کہ یہ ظالم لوگ ہیں اور ظالموں کا ٹھکانہ بھی بتا دیا کہ جو ظالم ہیں ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ کہ دارالکفر میں جب ایمان بچانا مشکل ہو جائے تو پھر ہجرت کرنا فرض ہو جایا کرتا ہے۔ مقصد کیا ہے؟ ہجرت کا مقصد ہجرت کے دو بڑے مقصد کہ ایک تو کہ مسلمان جو کفار کفار کے ہاتھوں تشدد کا نشانہ بن رہے تھے انہیں ان سے بچانا مقصد تھا اور دوسرا مقصد یہ تھا کہ مدینہ کی طرف ہجرت کر کے مسلمان ایک اجتماعی قوت بن کر ابریں ان کی ایک اجتماعی قوت بنیں ان کی ایک ریاست قائم ہو اور وہاں ایک قوت بن کر یہ اپنے آپ کو نئے سے جو ہے وہ دین کا کام کر سکے آج کا جو سبق ہے آج کے سبق میں اللہ رب العالمین نے اس سبق میں اور اس کے علاوہ اور بہت ساری متعدد احادیث میں ہجرت کی ترغیب دی گئی ہے کہ ہجرت کرنا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کرے گا وہ زمین میں پناہ کی بہت جگہ پائے گا وہ بڑی وسط پائے گا اس کو اللہ رب العالمین وہ نکلے تو صحیح کہ اللہ رب العالمین اس کو بنا کے لیے بڑی جگہ بھی دیں گے اس کو رزق بھی فراوانی عطا فرمائیں گے اس کے لیے ہر طرح کی مست ہوگی اور وہ کفار کہ جن کو چھوڑ کے وہاں سے نکلے گا اپنا گھر بار اپنا کاروبار چھوڑ کے نکلے گا اللہ نے کہا میں تمہیں گھر بھی دوں گا میں تمہیں رزق بھی دوں گا کیونکہ رازق تو میں نے رزق کے دروازے تو میں کھولتا ہوں نا تو نکل میرے کہنے پہ میرا یہ حکم ہے کہ وہ معاشرہ جو تیرے لیے کفر کا باعث بنے جو تیرے لیے ایمان بچانا مشکل ہو جس معاشرے کے اندر جس معاشرے میں رہتے ہوئے تو اپنے فرائض پورے نہ کر سکے اس معاشرے کو چھوڑ دے اس علاقے کو چھوڑ دے اس سرزمین کو چھوڑ دے آجا اس طرف جس طرف تجھے اللہ رب العالمین لے کے جانا چاہتے ہیں اور میرے بھائیوں پھر یہاں یہ بات بھی بتلائی گئی اس سبق میں کہ ہجرت کرنا اللہ کے راستے میں اتنا فضیلت والا عمل ہے اتنا فضیلت والا عمل ہے کہ اللہ اس اس کی ساری زندگی کے گناہوں کو بھی بھی معاف کر دیتے ہیں بلکہ یہاں اس بندے کا بھی ذکر کیا وہ ایک آدمی نکلا تھا نا مکہ سے ہجرت کے لیے ابھی تھوڑا ہی دور گیا تھا تنعیم کے مقام پر جو لوگ ہاتھ جمرے پہ گئے ہیں انہوں نے تنعیم کا مقام دیکھا ہے تنعیم کا مقام وہ ہے جہاں مسجد عائشہ بنی ہوئی ہے آج مسجد عائشہ ہے وہاں سے لوگ عمرہ کرنے کے لیے بھی جاتے ہیں وہ تنعیم کا مقام ابھی وہاں تک ہی گیا تھا کہ اس کی موت آ گئی آج اس کا بھی اللہ نے ذکر کیا کہ بے شک اس کی موت آ گئی آج کے سبق کو دیکھتے ہیں وہ میں حاجر فی سبیل اللہ اور جو کوئی ہجرت کرے اللہ کے راستے میں یجت وہ پائے گا فی الارض مراغما کثیرا وسا وہ زمین میں بہت بڑی مست پائے گا اس کو پنف کی جگہ بھی ملے گی اس کو رزق بھی ملے گا اس کو ہر معاملے میں دشات کی ملے گی اللہ کی طرف سے فراخی ملے گی لیکن اللہ نے یہاں دوسری بات فرمائی وَمَنْ يَفْرُجْ مِنْ بَيْدِهِ مُحَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ اور جو کوئی نکلے اپنے گھر سے ہجرت کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور پھر اس کو موت آ پکڑے ابھی وہ راستے نہیں ہے کہ اس کو موت آ گئی اپنی منزل تک پہنچ ہی نہیں سکا جب وہ آدمی نکلا تنیم کے مقام پر اس کو موت آ گئی تو لوگوں نے کہا یہ بچارہ نکلا تو تھا اللہ کے راستے میں لیکن یہ ثواب سے محروم ہو گیا یہ اس اجر کو پانے سے محروم ہو گیا جس اجر کی اللہ نے یہاں بات کی ہے اللہ رب العالمین نے یہ نازل فرما کے لوگوں کو بتلا دیا نہیں نہیں ایسا نہ سمجھنا کہ وہ آدمی محروم ہو گیا جو اللہ کے راستے میں نکل کھڑا ہوا ہے اس کا اجر تو واقع ہو گیا یہاں میں وہ حدیث پہ بیان کرنے چاہتا ہوں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں اور یہ بخاری شریف کی پہلی حدیث بخاری شریف کا آغاز ہی اس حدیث سے ہوتا ہے کہ ان نمل اعمال و بنیاد یہ عملوں کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے وہ ان نما نکل نمر اما نبا آدمی کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی ہے اس کی نیت کے مطابق اس کو اجر ملتا ہے اور اسی طرح بخاری شریف میں ہی وہ حدیث بھی موجود ہے جو آپ نے پہلے بھی کئی مرتبہ علماء اکرام سے سن رکھی ہے کہ وہ ایک آدمی بنی اسرائیل کا جس نے ننانوے قتل کیے تھے ننانوے لوگوں کو قتل کرنے کے بعد خیال آیا کہ کیوں نہ توبہ کر پاس گیا ایک عابد کے پاس عبادت کرنے والے کے پاس گیا اور پوچھتا ہے جا کے مسئلہ کہ مجھے بتلائیے کیا میری توبہ بھی قبول ہو سکتی ہے میں ننانوے آدمیوں کا قاتل ہوں تو وہ آدمی چونکہ عابد تھا عالم تو نہیں تھا کہنے لگا نہیں جی آپ کی توبہ کیسے قبول ہو سکتی ہے ننانوے لوگوں کو قتل کرنے والے کی توبہ بھی قبول ہو سکتی ہے اس نے کہا اچھا اگر توبہ قبول نہیں ہے تو پھر ننانوے تو ہیں کیوں نہ بن ہنڈریڈ کی جو ہے تعداد پوری کر دوں سو کی تعداد ہی پوری کر دیتے ہیں پھر توبہ تو ہے نہیں سینچری تو پوری کروں اس نے اس کو بھی قتل کر دیا قتل کرنے کے بعد پھر وقت گزرا اور پھر خیال آیا کہ وہ مالک تو بڑا غفور الرحیم ہے اب ایک عالم کے پاس گیا اب عابد کے پاس نہیں عابد کے پاس گیا اور جا کے سوال کرتا ہے کیا میرے لیے بھی کوئی توبہ کا راستہ ہے اس نے کہا کیوں نہیں تیرے لیے کون ہے جو تیرے اور تیری توبہ کے درمیان میں حائل ہو جائے یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی انسان توبہ کرنی چاہے اللہ کی طرف آنا چاہے اور کوئی رکاوٹ بن جائے تیرے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے لیکن ساتھ ایک طریقہ بھی بتلا دیا کہ توبہ کر لو اللہ سے اور توبہ کرنے کے بعد اس بستی کو چھوڑ دو اس بستی سے ہجرت کر جاؤ اس علاقے کو چھوڑ دو یہ تیرے لیے نہیں ہے فلان نیکوں کی بستی کی بستی طرف چلے جاؤ اب اس نے کیا, کیا؟ اللہ العالمین کے ہاں توبہ کی توبہ کرنے کے بعد اپنے علاقے کو چھوڑ دیا اب سفر کرنا شروع کیا اب سفر میں ہی ہے کہ راستے میں بہت والے فرشتے آ گئے جان قبض ہو گئی اب معاملہ یہ ہے کہ توبہ کر کے تو نکلا ہے اس بستی کی طرف اب اس بستی میں پہنچا ہی نہیں بہت پہلے ہی اس کی موت آ گئی ہے اب رحمت کے فرشتے بھی آ گئے اور عذاب کے فرشتے بھی آ گئے رحمت کے فرشتے کہتے ہیں ہم لے کے جائیں گے کیونکہ یہ توبہ کر کے نکلا ہے اور اللہ کے راستے کی طرف ہے تو ہم لے کے جائیں گے عذاب والے کہتے ہیں نہیں تم کیوں لے کے جاؤ گے اسے ہم لے کے جائیں گے توبہ تو کی ہے لیکن کوئی عمل نہیں کیا نیکی کا کوئی کام تو نہیں کیا ہے اب یہ معاملہ اللہ العالمین کی طرف جاتا ہے اللہ اس بات کا حکم دیتے ہیں اچھا پھر ایسے کرو تم زمین کی پمائش کر لو دیکھو کہ جہاں سے چلا ہے وہ کم سفر کیا ہے یا جدر جا رہا ہے وہ کم رہ گیا ہے وہ دیکھ لو اگر وہ کم رہ گیا ہے تو رحمت کے فرشتے جنت والے لے جائیں اگر سفر تھوڑا کیا ہے تو پھر عذاب والے لے جائیں اب پمائش ہوئی اور اللہ رب العالمین اندازہ کیجئے کہ جو شخص اپنے رب کی طرف نکل پڑتا ہے اللہ اس کی مدد کیسے کرتا ہے اللہ اس کو کس طرح پسند کرتا ہے اللہ پھر اس کے لیے کیسے کیسے جو ہے وہ یہ ذرائع پیدا کر دیتا ہے اللہ نے زمین کو حکم دیا کس کے اختیار میں ہے کچھ زمین کا حکم دیا جہاں سے چلا تھا اسے کہا کہ تو ذرا پھیل جا اور جس طرف جا رہا تھا اسے کہا تو ذرا سکڑ جا اب جب پمائش ہوئی پمائش کرنے کے بعد پتا چلا کہ وہ گرا ہے اس انداز سے کہ ایک بالشت بالشت کتنی ہوتی ہے ایک بالشت جدھر جا رہے زیادہ چلا گیا ہے ایک بالشت کا صرف فرق اب اس فیصلے کے مطابق رحمت کے فرشتے لے گئے جنت کے فرشتے لے کے جا رہے ہیں اللہ اس انداز سے جو شخص اپنے رب کے ساتھ اپنی لگاؤ لگا لیتا ہے اپنے رب سے صلاح کر لیتا ہے اور اپنے آپ کو اپنے رب کے لیے وقف کرتا ہے اور توبہ کر لیتا ہے اپنے رب سے خالص ہو جاتا ہے اللہ اس کے لیے اس طرح پھر نجات کے راستے کھول دیتا ہے اس کی بخشش کے ذریعے بنا دیتا ہے اس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے آ میرے بندے اگر تو نے مجھے یہ پہچان دیا ہے اگر تجھے اس بات کا علم ہو گیا ہے کہ تیرا ایک رب ہے جو معاف کر دیتا ہے تیرا ایک مالک ہے جو رحمت کرتا ہے جو اس کی طرف لپک کے آتا ہے جو اس کی طرف چل کے آتا ہے وہ بھاگ کے آتا ہے آ تو صحیح میں تیرے لیے رحمت کے اور توبہ کے دروازے کھول دیتا ہوں اس لیے میرے بھائیوں اس سبب سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو آدمی بھی جس طرف چلتا ہے جس کام کے لیے یہ ضروری نہیں ہجرت کے لیے نکلا ہے اگر وہ کسی جہاد کے سفر پہ گیا ہے راستے میں موت آ گئی ہے وہ حج اور عمرے کے سفر پہ نکلا ہے راستے میں موت آ گئی ہے وہ کسی دین کے علم کے حصول کے لیے نکلا ہے راستے میں موت آ گئی ہے کہیں بھی نکلا ہے اس کی نیت کے مطابق اللہ رب العالمین اس کو عجر عظیم عطا فرما دیتے ہیں تو میرے بھائیوں آج کے سبق سے جو پتہ چلتا ہے کوئی جب آپ ایسے معاشرے میں موجود ہیں کہ جہاں ایمان بچانا مشکل ہو رہا ہے آپ کو اپنے فرائض جو اللہ رب العالمین کی طرف سے آپ پر عائد کیے گئے ہیں ان کی ادائیگی میں پرابلم آ رہی ہے تو پھر اس علاقے کو چھوڑ دیجیے اس کو چھوڑ کے ہجرت کر جائیے رازق اللہ کی ذات ہے آپ گھر چھوڑ رہے ہیں اپنا کاروبار چھوڑ رہے ہیں اللہ وعدہ کر رہے ہیں کہ یہ ساری چیزیں تجھے میں عطا کر دوں گا تو اللہ کی خاطر نکل بلکہ امام مالک کا بارے میں میں پڑھ رہا تھا انہوں نے تو یہاں تک لکھا کہ اگر کسی علاقے میں آپ رہ رہے ہیں اس علاقے میں سلف کو گالیاں دی جا رہی ہیں صحابہ اکرام کو گالیاں دی جا رہی ہیں ایسا مشکل معاشرہ ہے کہ آپ کچھ کر نہیں سکتے تو اس علاقے کو چھوڑ دیجیے ایسے لوگوں میں نہ رہیے اگر آپ ایسے علاقے میں رہتے ہیں کہ جہاں رہ کے آپ کو حالات رزق کمانا مشکل ہے تو اس علاقے کو چھوڑ دیں اگر آپ ایسے علاقے میں رہتے ہیں کہ جہاں دین میں فتنے کا خوف ہے تو اس ایریے کو چھوڑ کے ہجرت کر جائیں اور اپنا ایمان بچا لیجئے اپنا دین بچا لیجئے یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے لوگوں کو اس بات کے بارے میں رہنمائی کی جا رہی ہے اس آیت کے اندر اور میرے بھائیوں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ مکرمہ میں ظلم کی انتہا ہو گئی جب مکہ کے کافروں نے آپ کے قتل کے منصوبے بنا دیے تو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم دے دیا کہ میرے نبی مکہ کو چھوڑ دیجیے اور آپ اندازہ کیجئے کہ جب اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کو چھوڑ رہے تھے آپ گئے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے انہیں ساتھ لیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے بستر پہ سلا دیا علی کہتے ہیں کہ میں جس رات اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پہ سویا تو بڑی گہری نیند سویا تھا اندازہ کیجئے کہ کافروں کو تو تلاش ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گہری نیند کیوں سویا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم تو جا رہے ہیں ہجرت کر کے علی تو ایسے کرنا کہ لوگوں کی جو امانتیں ہیں وہ انہیں واپس کر کے آنا وہ کہتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ الفاظ نکلے علی تو لوگوں کی امانتیں واپس کر کے آنا مجھے سمجھ آ گئی تھی میں اس وقت تک مجھے بہت نہیں آ سکتی جب تک میں لوگوں کی امانتیں واپس نہ پلٹا اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانیں اطہر سے نکلے ہوئے الفاظ کی کیا اہمیت ہے یہ صحابہ کرام اس بات کو جانتے تھے کہ مجھے اس وقت تک موت نہیں آ سکتی جب تک میں وہ ذمہ داری ادا نہ کر لوں جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے لگائی ہے اور آپ وہاں سے نکلے پھر مدینہ منورہ میں گئے اور کتنا اچھا استقبال آپ کا ہوا انہوں نے آپ کا استقبال کیا آپ وہاں پہ ایک ریاست قائم کرتے ہیں مسلمانوں کی وہاں پر الحمدللہ اللہ کی رحمت کے ساتھ ایک ریاست قائم ہوتی ہے ایک قوت بن کے ابھرتی ہے اور پھر زیادہ عرصہ نہیں گزرا آٹھ سال کے بعد وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے جان بچا کے نکلے تھے مکہ کے اندر ایک فاتح کی حیثیت سے اسی طرح حضرت سہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی بھی بات سن لیں کہ جب وہ نکلے سہیب رومی تھے تو کوئی عربی ہی کہ عرب سے ایک مرتبہ نکلے تو بکتے بکاتے وہ روم کے علاقے میں کہیں چلے گئے وہاں سے جب جان چھوٹی تو دوبارہ عرب میں آ کے آباد ہو گئے تھے عرب ہی رومی وہ ویسے اس وجہ سے کہلوائے تھے جب وہ مکہ چھوڑ کے ہجرت کرنے لگے بہت امیر آدمی تھے بڑے مالدار تھے تو لوگوں نے آ کے راستہ روک لیا کہ یہاں آئے ہو اور یہاں سے اتنا مال کے اور اس, اس طرح جا رہے ہو حضرت سہیب رومی رضی اللہ تعالی ایک ٹیلے پہ چڑھ گئے اور لوگوں کو مخاطب کر کے کہنے لگے سنو میرے پاس یہ تیر ہیں بہت زیادہ تم جانتے ہو کہ مکہ کے اندر سب سے زیادہ اچھا تیر انداز بھی ہے اور اگر میں نے تیر چلائے تو جتنے تیر ہیں اتنا تو میں لے جاؤں گا اور اس کے بعد میرے پاس تلوار بھی ہے

جب مدینہ منورہ میں پہنچے تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں مسجد رفیع میں موجود ہے حضرت سہیب یہ بھی ان لوگوں میں شامل تھے جو آخر پہ ہجرت کرنے والے لوگ تھے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا سہیب آئے ہیں اللہ نے پہلے ہی خبر دے دی ہے کہا سہیب آگے ہو بہت اچھا سہدا کر کے آئے ہو کیسے آئے اللہ کے نبی میں سب کچھ لٹا کے آیا لیکن ایمان بچا کے آیا ہوں آپ نے کہا سنو اگر ایمان بچا کے آئے ہو تو کچھ بھی لٹا کے نہیں آئے ہو سب کچھ اس لیے میرے بھائیوں بلکہ آخری بات کہ جب ہمارے بزرگ اس بات کو جانتے ہیں کہ جب پاکستان بنا تھا اور لوگوں نے انڈیا سے ہجرت کی تھی یقین جانیے کتنا مشکل کام تھا کتنا مشکل مرحلہ تھا وہ مدینہ کی یاد اس وقت بھی تازہ ہوئی تھی ہمارے <coughs> بزرگوں نے جو انڈیا کو چھوڑ کے ہندوستان کو چھوڑ کے پاکستان کا رخ دیا تھا ہزاروں عورتوں نے اپنی عزت بچانے کے لیے یقین جانے کے کر دی. اپنی جانیں ضائع کر دی تھی اور کتنے بچے تھے لا تعداد بچوں کی تعداد جو بھوک اور پیاس کی وجہ سے ماں کے گودوں میں ہلاک ہو گئے ماں کی گود کے اندر انہوں نے جان دے دی سڑکوں پر لاشوں کے انبار لگے ہوئے تھے میرے بھائیوں برفیم لکھتے ہیں کہ دس لاکھ انسان اس وقت شہید ہو گئے اور کروڑ کے قریب لوگ بے گھر ہو گئے تھے اتنی بڑی تعداد کے اندر اور میرے بھائیوں اللہ کی مہربانی سے وہ ہجرت بھی اسلام کے لیے ہجرت تھی پاکستان جب بنا تو ہمارے بزرگوں نے ہجرت کی تھی وہ اسلام کے لیے کی تھی اللہ کے لیے کی تھی اس کے رسول کے لیے کی تھی انشاءاللہ ہم ان کے لیے بھی اس بات کی دعا کرتے ہیں اللہ سے امید رکھتے ہیں کہ جو راستوں میں شہید ہو گئے وہ مائیں اور وہ عورتیں جنہوں نے اپنی عزت کو بچاتے ہوئے اپنی جانیں قربان کرتی تھیں وہ بچے جو ماؤں کی گود میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے اور وہ بزرگ اور وہ جوان جو اپنی جانیں دے چکے وہ سب انشاءاللہ اللہ کی مہربانی سے جنت کے مہمان ہوں تو آج کا سبق ہمیں جو بتلا رہا ہے جو ہمیں اس سے سبق مل رہا ہے کہ جب حالات مشکل ہو جائیں تو اپنے ایمان کو بچا لینا چاہیے نوکری ضائع کر دیں ملازمت کو چھوڑ دیں اپنی جاب کو چھوڑ دیں جو جاتا ہے چلا جائے لیکن اپنے دین کو بچا لیجئے کیونکہ اللہ نے یہ بات کہی ہے فقط علی اللہ کہ جو یہ انسان یہ کام کرے گا اس کا اجر اس کے رب پر واجب ہو جاتا ہے وکان اللہ الرحیم اور اللہ رب العالمین بہت زیادہ بخشنے والے اور بہت زیادہ رحم کرنے والے ہیں وما علینا